हसन भाई, गुज़िश्ता रोज अमेरिका ने ईरान पर बाज़ाब्ता फ़िज़ाई हमला किया जिसे मिडनाइट हैमर का नाम दिया गया। इस हमले में ईरान की 3 जोहरी तंसीबात को निशाना बनाया। सदर ट्रंप ने टेलीविजन पर खिताब में कहा कि बहुत से अहदाफ बाकी हैं, अगर अमन जल्द कायम न हुआ तो हम दुरुस्तगी, रफ्तार और महारत के साथ ईरान के दूसरे अहदाफ तक जाएंगे। देखो, यहाँ एक पंजाबी का एक एक्सप्रेशन बहुत बहुत जबरदस्त है, खौफनाक है। वो कहते हैं अत खुदादा बैर। सुना है कभी? वाह ये बड़ी मशहूर पंजाबी फिल्म है जी। ये जब आदमी इंसान होने की रेंज से निकल के किसी और किस्म की मखलूक की शक्ल इख्तियार करता है तो अंजाम तारीख में तो मेरा नहीं ख्याल मैंने किसी का ठीक देखा हो। और ये जो बात इसने की है ट्रंप ने, ये घुसते घुसते अगर खालिक व मालिक और राज़िक की हुदूद में घुस गए, मेरा ख्याल है जिसके ये बहुत नजदीक है, तो फिर ऐसे लोगों के नामो निशान तारीख से मिट जाए और कोई पता नहीं कौन सी आग कहीं और से किसी वक्त भड़क उठे। टॉलरेंस लेवल होता है, जितनी किसी कौम की क़यादत ज़ीरक, ज़हीन और काबिल होगी, ओछा जो है वो बहुत मतलब पैंतरे बदलता है और ये करता है वो करता है। तो जो और तरह के लोग होते हैं, स्टेट्समैन, सियासतदानों की, घटिया सियासतदानों की बात नहीं कर रहा, तो हर कीमत पे चक्कर चुक्कर चला के इक़्तिदार में आ जाते हैं, मैं स्टेट्समैन की बात कर रहा हूँ। तो खुदा की पनाह ही है। अगर इस पे तुम्हें एक लम्हे के लिए तसव्वुर करो, मैं ये नहीं कहता कि ऐसा हो जाएगा, ये यकीनी तौर पे हो जाएगा, जरा विजुअलाइज करो। हम चीजों नहीं कहते तसव्वुर, आई हैव इमेजिन्ड दिस, ऐसे ना। अगर चीन और रूस सीरियस हो जाए, इनके नामो निशान मिट जाए, उसकी वजह है कि मैं 100% श्योर हूँ कि जो चाइनीज प्रेसिडेंट हैं वो इतनी अथाह गहराई मालिक हैं, वो जो मतलब बोलता ही नहीं, मतलब सोचने वाला एक आदमी है। मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया को सही मानों में उनकी स्ट्रेंथ का अंदाजा दूसरे आबादी जो हम इसराइल और ईरान के हवाले से कर रहे हैं, उसकी तो आबादी ना होने के बराबर है, ईरान की कई गुना ज्यादा है। तो जरा तसव्वुर करो, 35-40 करोड़ होंगे अमेरिकन, पता नहीं, मुझे चेक करके बताना। चाइना की आज भी कितनी, ये मिसमैच हो गया ना अगर कम, तो फिर दुनिया तलाक से चली जाएगी। बहरहाल आगे चलो। आपने कहा ना अत खुदादा वैर, वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट में कहा गया कि सदर ट्रंप का ईरानी जोहरी तंसीबात पर हमले का फैसला एक गैर मामूली जुआ था, उनकी सदारत पर गहरे असरात मुरत्तब होंगे। गहरे असरात मुरत्तब होंगे, जुए का लफ्ज भी इस्तेमाल हो चुके, जुआ और होंगे नहीं, प्रोसेस शुरू हो गया है। अच्छा, देखो ना, बच्चे की डिलीवरी 9 महीने के बाद होती है, तो बच्चा तो 9 महीने पहले कंसीव किया जा चुका होता है। टेक्स टाइम। आप प्रॉप लगाओ, मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करो, तो ये तो मुमकिन नहीं है। जितनी मर्जी अच्छी से अच्छी टेक्नोलॉजी और जो भी होता है वो उसकी जो सपोर्टिंग चीजें होती हैं, ये तो मुमकिन नहीं है कि आज आप वीट लगाते हो तो अगले दिन या अगले हफ्ते वो फल देगा। मेरा ख्याल है ये प्रोसेस शुरू हो चुका है और ये अमेरिकन के ज़मीर का सवाल है। मैं जाती तौर पर समझता हूँ, मैं उनको एक घटिया कौम तस्वीर करता हूँ एज एन इंडिविजुअल। मैं का पता नहीं अरबों इंसानों में से एक इंसान हूँ, राइट, मुझे वो बहुत घटिया और चीप स्टफ लगे। ये जब हिंदुस्तान ने पंगेबाजी शुरू की है तो मुझे हुकूमत के साथ साथ उन लोगों के भी एतराज था जो पाकिस्तान के बारे में वो पता नहीं किसी ने झंडे लगाए हुए थे, वो फाड़ रहे थे फलाना।
یہ کسی بھی قوم کا گریسفل ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. یہ سپر پاور ہے, بہت ان سے ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے. اس سے زیادہ گھٹیا قوم ممکن نہیں ہے. اس سے ایک بات ثابت ہوگی کہ سرے سے ہی قوم ہی کوئی نہیں, چونکہ اس کو کہتے ہیں میلٹنگ پوائنٹ آف دا ورلڈ. امریکنس کوئی قوم تو ہے نہیں, نیشن آف دا نیشنز, کوئی نا میلٹنگ پوائنٹ ہے نا. اچھا, یہ تو قوم ہی کوئی نہیں ہے. میں تو کئی بار گیا ہوں, مجھے اندازہ اچھی طرح, اب تو مجھے شکلوں سے پہچان ہو جاتی ہے یہ آدمیاں. وہ ظاہر ہے وہاں کو چینا پھر رہا ہوگا, امریکن ہے, پتہ نہیں 30 سال سے 40 سال سے وہاں, پتہ لگ جائے گا. امریکہ کی عظمت اس بات میں ہے کہ انہوں نے غلاموں کو بھی بطور امریکنز قبول کر لیا, ان کو آزادی دی. واہ, ان کی عظمتوں کی داستان نہیں لکھی گئی. اس کے پیچھے یہ ہے کہ انہوں نے کالے, پیلے, براؤن, چٹے, مختلف قسم کے چٹے, سب انہوں نے ان کو ایک قوم میں, تو یہ بہت بڑی بات. آپ تو ہم تو کالے پیلے ایک ہی جیسے ہیں نا سارے. دلت ملت شودروں کی بھی اگر کوئی اولاد ہے تو وہ ہیں تو یہیں کے رہنے والے. بالکل, ہم آج تک ایک قوم نہیں بن سکے. ذرا اندازہ لگاؤ امریکن عظمت کا. یہ میں تمہیں دوسرا رخ دکھا رہا ہوں. صحیح. ہندوستان کو رہتے ہوئے وہاں لوگوں کا وہ کدھر کیا, آج تک کوئی قوم نہیں ہے. پاکستانی کہنے کو تو بڑا بڑا کچھ کہتے ہیں کہ زندہ قوم تو فلانا ٹپانا, اور بلشٹ. سب کو سب کچھ پتا ہے. پتہ نہیں کہاں کہاں کتنے کتنے بڑے فراڈ کی روز خبریں اب بھی چھپتی ہیں, وہ کہاں سے آتی ہیں. ہم 77 سال میں ایک قوم تو بہت دور کی بات ہے. ہمارے اندر ہم ایک ایسے آرکسٹرا کی طرح ہیں جس کی بانسری کہیں جا رہی ہے, طبلہ کہیں جا رہا ہے, ڈرم کہیں جا رہا ہے, وہ جو بانسری ہے وہ کہیں اور بج رہی ہے, گٹار کہیں اور سمت میں جا رہا ہے, بے سرا گیت. امریکن اگر یہاں تک پہنچے تو ان کے بڑوں نے وہ کام کیے تھے جنہوں نے ان بھانت بھانت کے جانوروں کو ایک قوت میں تبدیل کیا. یہ نہیں کہ ان کے درمیان ڈفرینسز نہیں, لیکن یہ ان کی عظمت کے پیچھے سب سے بڑی بات یہی ہے. اور اگر امریکن ہسٹری اٹھا کے دیکھو تو ان میں سے کنٹریبیوشن اگر آپ کیلکولیٹ کرو تو آپ حیران رہ جاؤ. وہ تو ہے ہی نہیں, وہ تمہاری کنٹریبیوشن ہے, کوئی اس کی ہے, کوئی اس کی ہے, کوئی اس کی ہے, کوئی اس کی. کیسے تھے, انہوں نے ان کو برابر کی اپرچونٹیز دی. امریکنز کے بارے میں متھ بھی یہی ہے, اٹس ناٹ اے ویلفیئر اسٹیٹ. یہ ذہن میں رکھنا. اچھا, اسکینڈینیوینز یہ ویلفیئر اسٹیٹ وہ دعویٰ نہیں کرتے. اچھا, ان کا دعویٰ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اگر آپ میں قابلیت ہے تو آپ وہاں پہنچ سکتے ہیں جہاں نارملی باقی معاشروں میں ممکن نہیں. مثلاً براک اوباما. واہ, ایک آیا نا ایک سٹیج, بالکل, ایک کالا آ گیا نکل, became the president twice, لیجنڈ ہے. اچھا, اب اگر امریکنز اس پہ ریئیکٹ نہیں کرتے, اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی انفیریئر قسم کی بندے تو ایک ہی جیسے ہوتے ہیں نا دیکھنے میں. صحیح. ہاں, اس کا مطلب ہے کہ وہ کم تر لوگ ہیں. چائنیز the way they are growing, پھر ان کے لیے دیکھو بات سنو, میں سائنس اور ٹیکنالوجی کا تو مجھے مبلغ کہا گیا ہے, اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں morality, سائنس اور ٹیکنالوجی کی تمام تر عظمت کے باوجود morality still superior. یہ امریکنز, اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈنگر ہیں. اگر یہ نہیں نکلتے, اور سلسلہ شروع ہو گیا ہے اس پہ بھی, میں اتنے سے ریئیکشن ہوئی, میں امریکنز کے لیے میرے دل میں عزت ہے. اب دیکھتے ہیں کہاں تک جاتی ہے. تو بات واشنگٹن پوسٹ نے کوئی اتنی غلط نہیں کی. اچھا نہیں, واشنگٹن پوسٹ کی اگر دیکھا جائے تو بین السطور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹرمپ اپنی مدت پوری نہیں کر سکیں گے. اور انہوں نے کیا کہا ہے, گنجا ہو جائے گا, نظر آنا بند ہو جائے گا. یہی ہے کہ وہ کیا ہے کہ وہ صدارت پہ گہرے اثرات مرتب. ہاں, یا اگر اس نے وقت نکالا تو ایک ایسا جیسے ہمارا نہیں وزیر اعظم کیبنٹ یہ ہے, اب بولتے یہ وقت بھی نہیں نکال سکیں گے. چلو یہ میری خواہش ہوگی, لیکن یہ زندگی تھوڑی ہے, کچھ بھی نہیں ہے.
کچھ بھی نہیں ہے. 25 کروڑ کا بجٹ, کیا اوقات کیا ہے, بالکل صحیح, کیا کیا باتیں کرتے ہیں, صحیح, پھر ان سے بھاگتے ہیں, پھر جان چھڑاتے ہیں, پھر بیک آؤٹ کرتے ہیں, جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں, نہ شرم نہ حیا. اور بہت اچھی طرح پتا ہے کہ عوام کی بھاری اکثریت ہم سے نفرت کرتی ہے. تو اگر اس طرح کی صدارت وہ کر بھی لے گا تو کیا ہے. صحیح, بالکل.